लोगों को बेवकूफ़, बुद्धू बनाना इन्फ्लुएंसर्स का जो है वो बाएँ हाथ का खेल है, जितने भी हमारे यूट्यूबर्स हैं। आज जी गज़ल जवाद ने अपनी बच्चे की पहली खुशी जो उसने सेलिब्रेट की, जो उसकी गोद भराई की रस्म की गई, उसमें बोले हज़ारों झूठ, झूठों के लगा दिए अंबार। पूरी वीडियो में ही गज़ल मैडम झूठ बोलती रहीं। इस पे बात करेंगे, ईमान की न्यू लुक पे बात करेंगे और उसके बाद जितना दिखावा किया गया गोद भराई की रस्म में, मतलब कि भैया जान जो हैं, जो मामू बनने वाले हैं, ओए होए होए, मैं कहती हूँ कि मामू जान का बस नहीं चल रहा था कि किस किस चीज़ को कैश करवा लें, इस पे भी बात करेंगे। और ये किसने किसको दिया था सरप्राइज़, इस पे भी बात करेंगे। और बात करेंगे भाई गद्दारी, गद्दारी कौन है गद्दार जो आजकल एक यूट्यूबर से गद्दारी कर रहा है, उस पे भी बात करेंगे। और थंबनेल पे ईमान को जगह ना मिली, ना तो बट की भी थंबनेल पर यानी कि रजब के, और ना ही उसकी अपनी नंद के थंबनेल पर ईमान को जगह मिली। हालांकि ईमान बड़ी प्यारी लग रही थी, बड़ी हॉट लग रही थी, सिर्फ प्यारी नहीं लग रही थी, बड़ी हॉट हॉट लग रही थी। दोस्तों ने खूब मौजें उड़ाई, खाना भी खाया और मुफ्त में आंखों को ठंडा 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 भी किया। एक तीर से किए दो शिकार, सारे लोंडो लपाड़ों के सामने अपने घर की खवातीन को फेंका, ये लो देखो मौजें करो, ठीक है। तो इस पे करें मतलब कि गैरत को सैल्यूट पेश करेंगे आज गैरत को। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। वैसे तो गज़ल जवाद के बच्चे भी पैदा करवा दिए हैं लोगों ने, 2-2 करवा दिए, किसी ने 1 करवा दिया, किसी ने पता नहीं क्या कुछ करवा दिया। लेकिन इन्होंने ख़बर जो है कल अनाउंस की थी, रिवील की थी कि भई गज़ल मैडम जो हैं वो अम्मी बनने वाली हैं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाह सेहत वाला ज़िंदगी वाला वाली औलाद से नवाज़े, आमीन सुम्मा आमीन। और आज इन्होंने जो है वो गोद भराई की रस्म भी अदा कर दी हुई है, ठीक है। इनके लिए ये अदा ही है, क्योंकि इन लोगों ने इन रस्मों पे ऐसे अमल दरामद शुरू कर दिया है जैसे कोई ये सवाब का काम है। सवाब का काम समझ के इन लोगों ने इस तरह की रसूमात, यानी कि वैलेंटाइन डे और ये अम्मा अब्बा का दिन और ये गोद भराइयों की रस्में और माइयों मेहंदी, ढोलकी, एक ढोलकी दूसरी ढोलकी, फिर पता नहीं क्या क्या। तो मतलब कि ये तो हैं यूट्यूबर, इन लोगों को तो समझ में आती है कि ये इस तरह के काम करते हैं व्यूज़ के लिए। लेकिन हमारी भोली आवाम, जैसे मैंने कहा कि इस आवाम को बेवकूफ़ बनाना इन इन्फ्लुएंसर्स के बाएं हाथ का खेल है। उन्होंने भी जो नहीं भी कर सकते वो भी कहते हैं भाई बट ने इतनी ढोलकियाँ की हैं तो हम भी करेंगे। बट ने की बहन ने अब गोद भराई रस्म की है तो भाई अब तो सब करेंगे ना, है। और इस रस्म को भी इन लोगों ने इस तरह बना दिया हुआ है ना जैसे ये हमारे कल्चर का हिस्सा है। मज़हब की तो मैं बात ही नहीं ना करती, मज़हब में तो फिर बहुत कुछ मना है। चलें, आप अब मतलब कि हमारे कल्चर में फुल टाइम इन्होंने ना वो अगयार की रसूमात को फ़ॉलो करना शुरू कर दिया हुआ है, ठीक है। तो ये भी रस्म जो है ना गोद भराई की, ये भी कोई इस्लाम में इसका कोई मतलब हमने कभी सुना नहीं, ना हमने कभी की, ना देखी, ना पहले होता था। लेकिन अब जब से ये यूट्यूबर आए हैं ना, जब से ये पिछले 4-5 साल में कुछ फैमिली व्लॉगिंग में मतलब हर कोई कूद पड़ा है। फैमिली व्लॉगर हर दूसरा बंदा फैमिली व्लॉगर बना हुआ है। तो ये रस्म आम होती जा रही है, आम होती जा रही है। और छोटे-छोटे से गाँव के जो यूट्यूबर हैं ना, वो भी व्यूज़ लेने के लिए ये रस्म कर रहे होते हैं। तो ये जितनी भी नई रसूमात ईजाद हो रही हैं ना, इनका सिरा इन्हीं के सारा है। और कल की क़यामत के दिन जब जिसने भी इनकी खुराफातों पर अमल दरामद किया उनको तो गुनाह मिलेगा ही, इनको सबका मिलेगा। जो इनके नक्शे कदम पर ये काम कर रहे हैं ना, वो सब सब इन्हीं की झोली में आएंगे, ठीक है। तो इनको इस चीज़ से कोई कोई परवाह नहीं है कि हम इस मुआशरे में मतलब हम अगर चाहें तो जितनी दुनिया हमें पसंद करती है, हम इस मुआशरे में कुछ सुधार ला सकते हैं अपने अमल से। अभी देखें ना वो क्या नाम है, वो पकड़ के ले गए थे शेर के बच्चा, तो सज़ा क्या मिली भई, आपने हर महीने में एक व्लॉग डालना है भई जानवरों के हकूक़ पर या इस तरह कुछ। तो अगर ये चाहें तो अपने इस तरह की जब ये होते हैं, इनकी खुशियाँ होती हैं, शादी ब्याह हो गए या डिलीवरियाँ होती हैं, बच्चे होते हैं, तो ये एक बड़ा ही स्ट्रॉन्ग किस्म का अच्छा मैसेज अपनी आवाम को दे सकते हैं, क्योंकि इनको लोग बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं। तो ये एक पॉजिटिव मैसेज भी दे के एक
الگ قسم کا کنٹینٹ بھی بنا سکتے ہیں اور لوگوں کو زیادہ متاثر کر سکتے ہیں، پر نہیں جی، ٹپیکل یوٹیوبر جیسے پہلے کر رہے ہیں انہیں کو فالو کرنا ہے، جیسے پہلے جہالت عام ہو رہی ہے انہیں جاہلوں کو فالو کرنا ہے، تو سارا کچھ وہی کریں گے، کچھ ہٹ کے نہیں کریں گے، کچھ نیا نہیں کریں گے، کسی میں ہمت نہیں ہے، کسی میں جرت ہی نہیں ہے کہ کچھ نیا کر کے دکھا دے، کوئی سادگی سے شادی کر کے دکھا دے، کوئی گود بھرائی کی رسم کا بائیکاٹ کر کے دکھا دے، کوئی جہیز پہ لعنت ڈال کے دکھا دے، نہ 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 نہ، ٹھیک ہے۔ اب جی بات کرتے ہیں، جو میں نے کہا کہ غزل نے جھوٹوں کے لگا دیے انبار، غزل نے بہت سارے جھوٹ بولے ہیں۔ جب اس نے ویڈیو شروع کی تو اس نے کہا بھی مجھے تو میرے گھر والوں نے بولا ہے تیار ہو جاؤ، بس مجھے پتہ نہیں ہے کہ میں نے کس لیے تیار ہونا ہے، کس طرح کا سرپرائز ہے۔ ہاں مجھے لگتا ہے کہ گود بھرائی کی رسم ہے، جب کہ یہ سارا ایونٹ جو ہے اس کی ملی بھگت سے آرگنائز کیا گیا تھا، اس کو ہر چیز کا پتہ تھا، کیونکہ اس نے ہر چیز کی پروموشن کرنی تھی۔ کیک جہاں سے آیا، جہاں پہ یہ ایونٹ رکھا گیا، جہاں پہ جو کچھ ہوا، کھانا وانا سب کچھ، ساری چیزوں کی اس نے پروموشن کرنی تھی اور اس نے کی بھی، لیکن پوری ویڈیو میں یہ جھوٹ بولتی رہی، آنکھوں پہ ہاتھ رکھ کے لے کے جانا ہے جی، سرپرائز ہے جی، فلاں ہے جی، یہ ہے وہ۔ بھانڈا تب پھٹا جب اس کے ہسبینڈ نے پوچھا کیک کدھر سے آیا، اور اس نے فوراً سے اس مطلب جہاں سے وہ کیک آیا تھا ان کا پورے کا پورا نام لے کے دکھا دیا اور لوگوں کو بھی بتا دیا اگر آپ نے لینا بنوانا ہو تو یہاں سے بنوائیں۔ تو پھر ہسبینڈ صاحب کہتے ہیں آپ کو کیسے پتہ چلا، آپ کے لیے تو یہ سرپرائز تھا۔ او ہو جی، وہ تو مجھے تو میری دوست آمنہ نے سب کچھ بتایا ہے، کہتی ہے ساس سسر نے ارینجمنٹس کیے ہیں، کبھی کہتی ہے شوہر نے کیے ہیں، کبھی کہتی ہے دوست آمنہ نے کیے ہیں، کبھی اس کا شوہر جو ہے وہ جو دو لڑکیاں جنہوں نے وہ ڈیکور کیا ان کا تھینکس کر رہا ہے، کبھی کسی کی انسٹا آئی ڈی شیئر ہو رہی ہے، کبھی کسی کی ٹک ٹاک آئی ڈی شیئر ہو رہی ہے۔ تو کیا تم لوگ ہمیں چننا مننا سمجھتے ہو، ہمیں روٹی مطلب روٹی کو چوچی بولتے ہیں، ہمیں نہیں پتا کہ تم لوگ یہ جو سرپرائزز دیتے ہو یہ سب تم لوگوں کی اپنے صلاح مشورے سے ہوتا ہے، سب کو پتہ ہوتا ہے گھر میں کیا سرپرائز ہے، کیسے دینا ہے، کیا کھلانا ہے، کیا پلانا ہے، کدھر سے کون سی مفت چیز آنی ہے، ہر ایک چیز کا سب کو پتہ ہوتا ہے اچھی بچی، لیکن جی کیا سرپرائز ہے، سرپرائز ہے، واو کتنا اچھا سرپرائز تھا ہے، جس کی پروموشنز خود میڈم جی کر رہی ہیں جو پریگننٹ ہیں، واو کیا بات ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں جی اقرا کنول کی غداری پر۔ اقرا کنول جو کہ غدار جس کو میں کہوں گی، جس کو ڈکی نے ملوایا تھا رجب فیملی سے، لیکن کیونکہ اس کورس کی وجہ سے رجب اور ڈکی کے درمیان انبن ہو گئی ہے اور ڈکی نے جب معافی تلافی کی طلح سے تو رجب نے اس کو کہا کہ بھئی تم تو بچے نکلے، تم تو بزدل نکلے، میں تمہاری جگہ تو ڈٹ جاتا، یہ وہ کر کے تو ڈکی کو اس نے مطلب کہ اس کا چیپٹر کلوز کر دیا۔ تو اقرا کنول میڈم جو کل تک ساتھ بھائی روب روب کرتی تھی، اب وہ میڈم غزل غزل ایمان ایمان، غزل غزل ایمان ایمان۔ اب یہ یہاں پہ عمرہ سے جب آئے ہیں تو یہاں پہ وہ گفٹس ان کے لے کے آئے ہیں، جو بھی کھجوریں اور وہ آب زمزم وغیرہ، ٹھیک ہے، ان کا جو باکس انہوں نے بنایا تھا جو بانٹ رہے تھے، لیکن نہ تو یہ روب کے گھر گئے ہیں، نہ انہوں ڈکی سے ملوایا۔ بھئی ڈکی کے ساتھ کیا کوئی اب کانٹے لگ گئے ہیں کہ وہ تمہاری ویڈیو میں آ ہی نہیں رہا، نہ وہ تم چلو مطلب کہ وہ تو ویڈیو بنا ہی نہیں رہا نا اس طرح کی، لیکن تم تو بنا رہے ہو نا، تم ڈکی کو نہ لو، تم روپ کو لے لو، اس کے گھر والوں کو لے لو، گھر ہی دکھا دو کہ ہم ان کے گھر گفٹ دینے آئے ہیں، نہ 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 جی، اس طرح کے یہ بے غیرت یوٹیوبر ہیں، چڑھتے سورج کو سلام کرتے ہیں، جس کی طرف دیکھتے ہیں نا کہ بھئی ہواؤں کا رخ ادھر ہے، ادھر ہی اڑ کے شاپر، وہ جو ہواؤں میں شاپر اڑتے ہیں نا انہی کی طرح اڑ کے ادھر ہی چلے جاتے ہیں۔ تو یہ تو ہوگی اقرا کی غداری۔ اب جی بات کر لیتے ہیں ایمان کی نیو لک پر۔ ایمان نے آج صحیح کسے ہوئے کپڑے پہنے ہوئے تھے جو مجھے بذات خود اتنے اچھے نہیں لگے، لیکن وہ ہمیشہ کی طرح پیاری لگ رہی تھی، ٹھیک ہے، لیکن وہی جی ہسبینڈ گھر ہے تو وائف نہیں ہے، وائف ہے تو ہسبینڈ نہیں ہے، اور ایک چھوٹا سا کلپ ہسبینڈ نے بنا لیا اپنی ساس اور بیوی کا، بس اتنا کافی ہے، باقی سارا کام ٹائم لونڈوں لپاڑوں کے لیے۔ اور اپنی بہن کی گود بھرائی کی رسم میں غیرت کا لیول چیک کر لیں، سارے لونڈے لپاڑے لے کے آیا ہے، سارے لونڈے لپاڑے، اور اپنی ماؤں کو وہ جیسے گدھ کے سامنے نہیں گوشت ڈال دیتے لوگ، وہ اس طرح اپنی ماؤں بہنوں کو ڈال دیا جی، آؤ دیکھو، آنکھوں کو ٹھنڈا بھی کرو اور کھاؤ پیو موج مستی کرو۔ مطلب کہ غیرت جو ہے وہ ہم نے نیند کی گولیاں دے کے سلائی ہوئی ہے۔ وہ لڑکے جو اس کو اپنے گھر میں گھسنے نہیں دیتے، جو اپنی بیویوں کو بھی نہیں لے کے آتے اس کی ان کے گھر میں، مطلب ایونٹس جب ہوتے ہیں تو وہ اکیلے آتے ہیں، ان کے آگے اپنی ماؤں بہنوں کی نمائش لگاتا ہے، کیا بات ہے اس کی۔ اور جی تھم نیل پہ نہ تو غزل میڈم نے اپنی بھابھی کوئی پکچر لگائی اور نہ ہی رجب صاحب نے اپنی بیوی کو جگہ دی اپنے تھم نیل پر، تو یہ تو اوقات ہے میڈم ایمان کی ہے۔ میڈم ایمان کو بھی شاید اپنی، بلکہ کیا مطلب مجھے تو عجیب صحیح لگتا ہے یہ ٹبر
عجیب ہی ٹبر ہے، صرف خالائیں اور ماموں آئے ہوئے تھے اور کوئی بھی نہیں تھا۔ چلیے جی ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔